बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बुराई वो बला है जिसने अज़ल से जन्म लेकर अबद तक आदम को इम्तिहान की राह दिखाई है। हक़ और बातिल की पहचान का पहला सिरा इब्लीस के गुरूर ने खोला। एक ऐसा फरिश्ता जिसकी इबादत तमाम नूरी मखलूक में तादाद में सबसे ज़्यादा थी, वही इबादत उसकी अना की लपेट में आ गई, जो अबद तक और उसके बाद तक के लिए जहन्नम बन गई, जिसकी बदौलत एक से दो पैरोकारों ने जन्म लिया, एक हक और दूसरा बातिल। नाज़रीन, हक की पहचान का वास्ता रब्बुल आलमीन से है और बातिल की डोर शैतान से जा जुड़ी। इसी हक और बातिल की लड़ाई दुनिया के वजूद के साथ चली आ रही है और ता क़यामत चलती रहेगी। ऐसी एक तल्ख़ हकीकत के बारे में आज हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि माह फरवरी वो महीना है जिसे मोहब्बत जैसे पाक जज्बे से मंसूब किया जाता है। इस महीने की 14 तारीख को इश्क व मोहब्बत और चाहत व उनसियत जैसे लाजवाल जज्बे से जोड़ा जाता है। नाज़रीन ग्रामी, मोहब्बत एक ऐसी हकीकत नहीं है जिसे किसी दिन से मंसूब किया जाए। मेरा सवाल है, क्या ये लाजवाल और बेमिसाल जज्बा नहीं है? बिल्कुल है। नाज़रीन, मुसलमानाने दुश्मन अज़ल से इसी तगोदो में मसरूफ़ हैं कि मुसलमानों को राह हक़ से कैसे दूर किया जाए और इस जंग में फ़तह का झंडा उनके हाथ लगे। इसी वास्ते वो किसी न किसी ऐसी सरगर्मी को जन्म देते रहते हैं जो सरासर तबाही और गुमराही का सबब बनती है। ये दिन भी ऐसी ही एक मिसाल है। नाज़रीन, इस्लामी उलमा से यहूदियों की साजिश या फिर फिरंगियों की चाल गर्दानते हैं। इसके बढ़ते हुए जोश की सबसे बड़ी वजह इस दिन की तारीख से नावाकिफियत है और बाज़ तो जानबूझकर भी इस दिन को मनाने से नहीं रुकते। नाज़रीन, मुसलमानों के उनके मज़हब से दूर करने के लिए जहाँ आए रोज़ इस्लाम दुश्मन कई चालें चलते हैं, वहीं पर एक चाल वैलेंटाइन डे के नाम से भी मंसूब है, जिस बात का अंदाज़ा यूँ लगाया जा सकता है कि क्रिसमस और न्यू ईयर के त्यौहार के बाद सबसे ज़्यादा मनाया जाने वाला त्यौहार वैलेंटाइन डे है। मीडिया की बेहद एडवर्टाइजमेंट और इस दिन पर किए जाने वाले प्रोग्रामों की बदौलत ये त्यौहार पाकिस्तान में भी जोर पकड़ रहा है। यही वजह है कि इस दिन स्कूल, कॉलेजों और दीगर तालीमी इदारों के बाहर लड़के लड़कियां एक दूसरे को तोहफे तोहफ़े देकर इज़हार मोहब्बत करते हैं और फाशी और यानी पना लेती है। नाज़रीन, इसी हक़ व बातिल की जंग के लिए अल्लाह ताला ने कम व बेश 1,24,000 पैगम्बर भेजे, जिन्होंने सही और गलत की पहचान की तालीमात दी। इस जंग में फ़तह के लिए ज़रूरी है कि हम अपनी नस्ल को इस दिन की हकीकत से आगाह करें ताकि सरेआम फैलने वाली इस बुराई को रोका जा सके। आइए इसकी तारीख पर एक नज़र डालते हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद रोमी, जो उस वक्त की सबसे बड़ी और ताकतवर सल्तनत थी, जिस पर क्लैडियस नामी एक बादशाह की हुकूमत थी, ये एक बुत परस्त कौम थी जिसने कई खुदा बना रखे थे। नाज़रीन, तारीख में देखने को चंद अहम पहलू मिलते हैं, जिसमें बाज़ मुहर्रिकीन के मुताबिक 14 फरवरी को और बाज़ के नज़दीक 15 को यहाँ लुप्टिकैलिया के नाम से एक त्यौहार मनाया जाता था। इस दिन को डाइज फेब्रुटस के नाम से भी जाना जाता है। यूँ भी कहा जाता है कि ये फरवरी के महीने से मंसूब होने के सबब फेब्रुरा के आगाज़ यानी फरवरी के आगाज़ में मुनक़िद होता था। इस दिन को मनाने का मकसद ल्यूपस नामी बुत की पूजा थी ताकि वो खुश होकर उनको भी खुशहाली अता करे। नाज़रीन, इस दिन एक डब्बे में या बर्तन में कुंवारी लड़कियों के नाम डाले जाते थे और फिर बाज़ मुहर्रिकीन के नज़दीक मर्द और बाज़ के नज़दीक कुंवारे लड़के देखे बगैर इस डब्बे या बर्तन में से एक नाम निकालते और जिस लड़की का नाम निकलता वो उस मर्द की बांदी बन जाती। मुहर्रिकीन का कहना है कि वो दोनों उसी दिन जिनसी ताल्लुक़ कायम कर लेते और अगले साल उसी त्यौहार तक ये ताल्लुक़ बिना शादी के कायम रहता। अस्तगफुरुल्लाह। नाज़रीन, जब रोम में ईसाईयत को फ़रोग़ मिला तो इस त्यौहार को ईसाईयत का रंग देने के लिए लड़कियों के नामों के बजाय ईसाई सैंट के नाम, जिनको माज़अल्लाह वो औलिया कहते, उनके नाम डाले जाते। जिस सैंट का नाम निकलता उसी निस्बत से नाम निकालने वाले को उसी सैंट के अगले साल तक उसी दिन तक तकलीद करनी पड़ती, लेकिन ये कोशिश ज़्यादा देर तक कामयाब ना हो सकी और फिर से वही रिवाज तय पा गया। नाज़रीन, इस त्यौहार को ल्यूपर्ट त्यौहार भी कहा जाता है, जो कि ल्यूपस से मंसूब है। ये लोगों को सरेआम मोहब्बत करने के गुण सिखाता था। उसकी माँ वीनस मोहब्बत की देवी थी, जिसको सुर्ख गुलाब बेहद पसंद था बाज़ के नज़दीक। इस वजह से भी इस दिन को वैलेंटाइन डे कहा जाता है। नाज़रीन, एक और तहकीक के मुताबिक इस दिन का ताल्लुक वैलेंटाइन सेंट से है, जिसको 14 फरवरी को क्लैडियस ने कत्ल करवा दिया था, जिसकी दो वजूहात समझी जाती हैं। एक ये कि वैलेंटाइन नामी इस पादरी ने इस फाशी को रोकने के लिए लोगों की चोरी छुपे शादियाँ करवाना शुरू कर दी, क्योंकि क्लैडियस ने सख्ती से शादियाँ करने से मना कर रखा था। जब उसने फ़ौज में भर्ती
کرنے کے لیے لوگوں کو کہا تو اکثر و بیشتر نے انکار کر دیا، جس کی وجہ جاننے پر معلوم ہوا کہ ویلنٹائن شادیاں کروا رہا ہے اور شادی شدہ ہونے کی وجہ سے لوگ اپنی خوشحال زندگی چھوڑنے پر راضی نہیں ہیں۔ اسی وجہ سے کلیڈیس نے ویلنٹائن کو قتل کرنے کا حکم دے دیا۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ قید کے بعد ویلنٹائن کو ایک لڑکی سے محبت ہو گئی۔ ایک تحقیق کے مطابق وہ لڑکی جیل کے داروغہ کی بیٹی تھی اور دوسری تحقیق کے مطابق وہ لڑکی کلیڈیس کی بیٹی جولیا تھی، جو روز ویلنٹائن کے لیے سرخ گلاب کا پھول لے کر آتی تھی۔ جب کلیڈیس کو اس بات کا علم ہوا تو اس نے ویلنٹائن کو اپنے مذہب کی طرف راغب کیا، جس سے ویلنٹائن نے صاف انکار کر دیا۔ ان دو وجوہات کی بنا پر کلیڈیس نے اسے قتل کر دیا۔ کہا جاتا ہے جو آخری خط ویلنٹائن نے اپنی محبوبہ کو لکھا تھا اس میں یہ الفاظ درج تھے، یورز ویلنٹائن، جس کی وجہ سے اس دن کو اس نام سے جانا جاتا ہے۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس روز ویلنٹائن نامی اس پادری نے روزہ رکھا تھا، اسی عقیدت کی مناسبت سے دن ویلنٹائن ڈے بن گیا۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ ایک عرصے تک اس واقعے پر مکمل خاموشی رہی۔ بعد ازاں شرپسند لوگوں نے لوپریکیلیا یا فیبرورا کا تصور قائم کر کے اس دن کو ویلنٹائن کے نام سے منسوب کر کے پھیلانا شروع کر دیا، اور بعض محرکین کے مطابق 496 میں بابائے روم نے سرکاری طور پر 14 فروری کے مشرکانہ تہوار کو یوم ویلنٹائن ڈے میں تبدیل کر دیا۔ 4 صدی عیسوی تک اس دن کو تاریخی انداز میں منایا جاتا رہا اور بعد میں اسے محبت کی یادگار کا مرتبہ حاصل ہو گیا۔ ناظرین، برطانیہ میں اس دن اپنے محبوب یا محبوبہ کو محبت بھرے خطوط، کارڈز اور گلاب بھیجنے کا رواج طے پا گیا۔ اس کے علاوہ لکڑی کے چمچ تحفے میں دیے جانے لگے، جس پر دل یا چابی بنائی جاتی، جس کا مقصد تحفہ وصول کرنے والے کو بتانا ہوتا کہ تم میرے دل کا بند دروازہ اپنی محبت کی چابی سے کھول سکتے۔ ناظرین، شرپسندوں کا دوسرا مقصد اس دن فروخت ہونے والی اپنی مصنوعات مثلا چاکلیٹس، تحفے اور جیولری کو فروغ دینا بھی تھا، جس میں ان کو خاطر خواہ کامیابی حاصل ہوئی۔ 1840 میں پہلی بار اس دن سے متعلقہ کارڈ چھاپے گئے۔ پہلی مرتبہ یہ کارڈز بہت کم تعداد میں بنے، مگر ان کو انگلینڈ میں اس قدر پذیرائی حاصل ہوئی کہ سال 1868 میں ایک برطانوی چاکلیٹ کمپنی کیڈبری نے چاکلیٹس کو ایک خوبصورت ڈبے میں پیک کیا، جس کے اوپر انسانی دل کی تصویر تھی اور اسے ہارٹ آف ویلنٹائن کا نام دیا گیا۔ بعد ازاں سال 1996 تک چھپنے والے کارڈز کی تعداد 4 لاکھ تک پہنچ گئی۔ چارلس ڈیکن کے مطابق اس عہد میں ان کارڈز کی تیاری کے لیے 3000 ملازمین بھرتی کیے گئے۔ ان کارڈز کی چھپائی ایک بڑے اور منافع بخش کاروبار کی صورت اختیار کر گئی۔ ناظرین، امریکہ میں 19ویں صدی تک اس تہوار پر ہاتھوں سے کارڈ بنائے جاتے تھے، جبکہ 2015 میں امریکی عوام نے اس تہوار کو منانے کے لیے 19 ارب امریکی ڈالر خرچ کیے، جن میں پھولوں کی پتیاں، چاکلیٹس اور کارڈز کے علاوہ کئی تحائف شامل تھے۔ ناظرین، محرکین کے مطابق ایک سال میں ویلنٹائن ڈے پر مختلف تحائف کی صورت میں 190 ملین ڈالرز خرچ کیے جاتے ہیں، جبکہ برطانیہ میں 25 ملین کارڈز، گلاب کی پتیاں، چاکلیٹس اور دیگر تحائف کے علاوہ 1 ارب 30 کروڑ پاؤنڈ سالانہ خرچ کیے جاتے ہیں۔ ناظرین، بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ پاکستان میں اس وبا کا شعلہ 1990 میں مختلف ٹی وی پروگرامز کے تحت پہنچا، جس میں جماعت اسلامی نے احتجاج کرتے ہوئے اس تہوار کو بند کرنے کا مطالبہ کیا۔ 2016 میں لوکل گورنمنٹ نے اس دن کو منانے پر پابندی عائد کر دی، جو کہ بعد ازاں خیبر پختونخوا کے دیگر شہروں میں نافذ عمل ہوئی۔ 2017 میں ہائی کورٹ آف پاکستان نے بھی اس پر مکمل پابندی عائد کی۔ ناظرین، پاکستان کے علاوہ 2002 اور 2008 میں سعودی حکومت نے بھی اس تہوار پر پابندی عائد کی۔ عیسائیوں سے مناسبت کی وجہ سے تمام سوق اشیاء کو اپنی دکانوں سے ترک کرنے کا حکم دیا۔ 2012 میں 140 مسلمانوں کو اس قانون کے خلاف ورزی کرنے پر جیل کی ہوا کھانی پڑی۔ ناظرین، برطانیہ میں یہ دن 14 فروری کو منایا جاتا ہے، یونان میں 3 جولائی کو، مگر اب آج کے دور میں اب اس دن کو دنیا بھر میں زیادہ تر 14 فروری کو منایا جانے لگا ہے۔ ناظرین، پس منظر کچھ بھی ہو، جب اس سے آگاہی حاصل ہو جائے تو نفس کی تربیت لازمی ہو جاتی ہے، لیکن اگر سچ جان کر بھی باطل کو ہی اول ترجیح دی جائے تو پھر گمراہی مقدر بنتی ہے۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ اسلام ایک مذہب نہیں بلکہ ایک مکمل پاکیزہ طرز حیات ہے، جس پر عمل پیرا ہو کر حق و باطل کی جنگ میں حق کو فتح دی جا سکتی ہے۔ مگر شاید افسوس کہ ہم نے اپنے اس طرز حیات کو ترک کر کے باطل کی نظریات کو قبول کرنا شروع کر دیا، جس کا نتیجہ محض بربادی ہے اور اسلام کے دشمنوں کی فتح ہے۔ یہ دن بھی ایسا ہی ایک منظر پیش کرنے لگا ہے، خدا را پہچانیے محبت کا تعلق کسی
دن سے منسوب نہیں ہے، یہ ایک پاک اور سچا جذبہ ہے۔ مت آئیے اس فریب میں، اپنے مذہب کی پیروی کیجیے اور فتح پائیے۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کر لیجئے اور ساتھ بنے بیل کے بٹن کو دبا کر نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو ہماری تمام آنے والی ویڈیوز بر وقت ملتی رہیں۔ ہمیں اجازت دیجیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔